अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरना कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.169 है, यानी दूसरे सूरह का लेसन नंबर 169 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 161। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल लज़ीना कफ़रू व मातू व हुम कुफ़्फ़ारुन उलाइका अलैहिम लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासि अजमईन। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। इन्न अलिफ नून, नून से है रूट वर्ड, माने बेशक, इंडीड। अल्लज़ीना अलिफ लाम, लाम जालिया से माने जो लोग, दोज हो। कफरू काफ फा वा से रूट वर्ड है, माने काफिर हुए, डिसबिलीव। वमातू मीम वाव ता से है, माने और वो मर गए, एंड डाई। वहुम हामीम से माने और वो, वाइल दे। कुफ्फारू काफ फा वा से माने काफिर, डिसबिलीवर्स। उलाइका अलिफ वाव लाम अलिफ हमजा से माने यही लोग, दोज। अलैहिम आइन लाम या से माने उन पर, ऑन देम। लानतु लाम आइन नून से माने लानत, कर्ज। अल्लाही अलिफ लाम हा से माने अल्लाह, अल्लाह। वल मलाइकति मीम लाम काफ से माने और फरिश्ते, एंड एंजल्स। वन नासी नून वाव सीन से माने और लोग, एंड द मैनकाइंड। अजमाइन जीम मीम आइन से माने तमाम, ऑल। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। इन्नल लज़ीना कफ़रू, बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया, वमातू व हुम कुफ़्फ़ारुन और वो लोग काफिर ही मर गए। उलाइका अलैहिम लानतुल्लाहि, यही लोग हैं जिन पर लानत है अल्लाह की। वल मलाइकति वन नासि अजमईन, और फरिश्तों की और तमाम लोगों की। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया और वो लोग काफिर ही मर गए, यही लोग हैं जिन पर लानत है अल्लाह की और फरिश्तों की और तमाम लोगों की। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें इंग्लिश में। इन्नल लज़ीना कफ़रू, इंडीड दोज हु डिसबिलीव। वमातू व हुम कुफ़्फ़ारुन, एंड डाई व्हाइल दे आर डिसबिलीवर्स। उलाइका अलैहिम लानतुल्लाहि, ऑन देम इज द कर्स ऑफ अल्लाह। वल मलाइकति वन नासि अजमईन, and the curse of angels and of all mankind. Complete translation देखें। Indeed those who disbelieve and die while they are disbelievers, on them is the curse of Allah and the curse of angels and of all mankind. तफसीर आयत देखें। आयत का ये फ्रेज फोकस करते हैं, इन्नल लज़ीना कफ़रू, बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया। दरअसल सिर्फ यही आयत नहीं बल्कि सूरह बकरा की 4 आयतें, यानी आयत नंबर 159 से आयत नंबर 162 तक अगर हम गौर करें तो इन काफिरों के बारे में हैं जिन्होंने हक को जानने और समझने के बाद उसको आवाम तक पहुंचने नहीं दिया। यानी अल्लाह ताला ऐसे कुफ्फार पर लानत भेजते हैं जो हक को जानने के बावजूद, पहचानने के बावजूद उन्होंने हक का इनकार किया, और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि हक को लोगों तक पहुंचने भी नहीं दिया। हक को अल्लाह के बंदों से छुपा दिया और फिर जानते बूझते खुद भी कुफ्र पर कायम रहे। कुफ्र का लफ्ज़ी माने छुपाना है। कुफ्र के माने ही किसी चीज़ को छुपा देना है, यानी किसी चीज़ की हक़ानियत का इल्म हो जाने के बाद भी ज़बान व किरदार से इसका इजहार ना करना, यानी हक को हक समझने के बावजूद भी, उसका इल्म अच्छी तरह रखने के बावजूद भी अपनी ज़बान से भी उसका इजहार नहीं करना और अपने किरदार से भी उसका इजहार ना करना, जाहिर ना होने देना, कुफ्र कहलाता है। नतीजा हुआ क्या देखें। नतीजतन अल्लाह के कसीर बंदों तक हक नहीं पहुंच पाया और वो गुमराही में ज़िंदगी गुजार कर दारे फ़ानी से गुजर गए। यानी कसीर तादाद बंदों की ऐसी रही माजी में और हाल में भी जिन तक हक नहीं पहुंच पाया। एक वजह तो अहले किताब ने हक को पहुंचने ही नहीं दिया, और दूसरी वजह पहुंचाया भी तो मैसेज को करप्ट करके पहुंचाया। और आज उम्मत मुस्लिमा पर फ़र्ज है कि अल्लाह के पैगाम को दुनिया के हर बंदे तक पहुंचाए। तो यहाँ पर अहले किताब का जिक्र आ रहा है जो जानबूझकर हक को छुपाते थे। इसलिए इन तमाम का गुनाह उन कुफ्फार के सर होगा जिन्होंने हक को छुपाया
اور خود بھی کفر کی حالت میں مر گئے۔ کفر پر قائم رہ کر کفر پر مر جانے والوں کے 3 اقسام ہیں۔ کفر پر قائم رہنا اور مرنے سے پہلے ایمان لا لینا ایک الگ معاملہ ہے، لیکن جو بندہ کفر پر قائم رہا یہاں تک کہ اس کو موت آ گئی تو اس کے معاملے اور ہیں۔ ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے، ملامت ہے۔ تو ایسے لوگ یعنی کفر پر قائم رہ کر کفر پر مر جانے والوں کی 3 قسمیں ہیں جو یہاں بیان کی گئی ہیں۔ پہلی قسم ہے اسلام کی حقانیت کا علم ہونے کے باوجود اس پر ایمان نہ لانے والے، یعنی اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا کہ اسلام حق ہے، حق بات ہے، اللہ کا دین ہے، یہ بات جانتے بوجھتے اس کا انکار کرنا اللہ کو پسند نہیں، یہ اللہ کی نظر میں لعنت زدہ ہیں، ملعون ہیں۔ دوسری کیٹیگری میں ایسے لوگ ہیں جنہیں اسلام کی حقانیت کا علم تو نہیں ہے لیکن اس کا علم حاصل کرنا ان کے لیے ممکن ہے، لیکن وہ اس میں کوتاہی اور کاہلی کرتے ہیں۔ انہیں دوسری کیٹیگری کے لوگ ایسے ہیں جن تک علم ڈائریکٹ نہیں پہنچا لیکن علم اویلیبل ہے، تھوڑی سی کوشش سے وہ علم حاصل کر سکتے ہیں، رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں، لیکن ان کی کوتاہی، لاپرواہی، کاہلی، سستی اس قدر زیادہ ہے کہ انہوں نے کبھی حق کو جاننے کی، سمجھنے کی، قبول کرنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ تو ایسے لوگوں کو جاہل مخصر کہتے ہیں، یہ بھی لعنت زدہ ہیں کیونکہ انہوں نے اپنے فرض سے لاپرواہی کی، اس لیے یہ بھی اللہ کی نظر میں ملعون ہیں۔ تیسری کیٹیگری ایسے لوگوں کی ہے جنہیں اسلام کی حقانیت کا علم نہیں ہوتا، یعنی جن تک حق بات پہنچی نہیں ہے اور نہ ہی اس کا علم حاصل کرنا ان کے لیے ممکن ہوتا ہے، یعنی ان کے پاس تعلیم کی کمی ہونے کے سبب وہ خود سے ایسے سورسز کا پتہ نہیں چلا سکتے جو ان کو حق بات بتا دے۔ اگر سورسز معلوم بھی ہوں تو وہ پڑھے لکھے نہ ہونے کے سبب حق کو جاننے کی کوشش بھی کریں تو ناکام ہوتے ہیں۔ اگر ایسی سچویشن ہے تو پھر ایسے لوگوں کو جاہل قاصر اور مستضعف کہتے ہیں، یعنی ضعیف ہیں، بہت ہی ویک ہیں۔ They are too weak to get information with clear explanation۔ قیامت کے دن ان کے ساتھ کافروں جیسا سلوک نہ ہوگا، یعنی کم علم لوگ جن تک اسلام کا میسیج نہیں پہنچا، حق کا میسیج نہیں پہنچا اور وہ خود سے کوشش کرنے سے بھی قاصر ہیں، تو ایسے لوگوں کے ساتھ اللہ کے معاملے کچھ اور ہوتے ہیں۔ حالت کفر کی موت، یعنی جو کفر پر جیتا ہے اور کفر پر مرتا ہے، ان کے تعلق سے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ، اور وہ لوگ کافر ہی مر گئے۔ مجموعی طور پر آیت کا مفہوم یہ نہیں کہ ہر کافر پر اللہ اور سب لوگوں کی لعنت ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو زندگی کے کسی بھی مرحلے میں کافر ہونے والے سب اس میں شامل ہو جاتے، بلکہ اس کے ساتھ یہ شرط بھی ہے کہ وہ کفر کی حالت میں مر جائیں، یعنی اللہ کی لعنت ایسے لوگوں پر ہے جو کفر پر قائم رہے زندگی میں اور یہاں تک کہ موت بھی آ گئی تو وہ کفر پر ہی قائم تھے۔ البتہ جو کوئی کچھ وقت کے لیے کفر میں مبتلا رہا لیکن جیسے ہی اس کو شعور آیا، اس نے توبہ کر لی، اپنی اصلاح کر لی، راہ راست کو اختیار کر لیا اور حق بات کو لوگوں تک پہنچا دیا، تو ایسے لوگ اللہ کی نظر میں ملعون نہیں ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ موت سے قبل کسی بھی مرحلے میں اس کے لیے کفر چھوڑنے کی گنجائش موجود ہے اور وہ کافروں کے سب سے نکل سکتا ہے، یعنی موت سے پہلے بھی اگر کوئی ایمان لا لیا تو پھر وہ اللہ کی نظر میں مسلمان ہی سمجھا جائے گا۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ جن لوگوں نے حق کا انکار کیا اور حق کو لوگوں سے چھپایا ان پر اللہ کی اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے، یعنی جو بندے حق کو خود بھی قبول نہیں کیے اور اللہ کے بندوں تک پہنچنے بھی نہیں دیے اور ایسی حالت میں وہ مر بھی گئے تو پھر اللہ کی نظر میں وہ ملعون ہیں۔ حق بندوں تک نہ پہنچنے کے سبب گمراہی عام ہو جاتی ہے، اس کا گناہ بھی حق چھپانے والوں پر ہوگا، کیونکہ حق چھپانے والا، کفر کرنے والا صرف اپنی ذات کو نقصان نہیں پہنچا رہا ہے بلکہ اللہ کے کثیر بندوں کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ ان کو گائیڈنس نہیں ملنے کے سبب وہ تمام کے تمام غلط راستے پر جا رہے ہیں، تو ان تمام کا گناہ بھی ایسے لوگوں کو ہوگا جنہوں نے حق کو چھپایا۔ جس نے حق سے کفر کیا اور کفر پر ہی مر گیا وہ حقیقی معنوں میں لعنت زدہ ہے، یعنی اگر کفر پر قائم رہ کر کفر پر ہی مر گیا تو وہ صحیح معنوں میں لعنت زدہ ہے، لیکن اگر کوئی ایمان لا لیا موت سے پہلے تو پھر وہ اللہ کی نظر میں لعنت زدہ نہیں ہے۔ جو موت سے پہلے کفر سے باز آ گیا اور حق کو لوگوں تک پہنچا دیا وہ قابل معافی ہے اور اللہ اس کو معاف کر دے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔